حلقہ کاروان میں ترقیاتی کاموں کا معائنہ اے آئی ایم آئی ایم چیف اسد الدین اویسی کی ہدایت پر کاروان ایم ایل اے اے آئی ایم آئی ایم کوثر محی الدین نے جھانسی بازار، گولکنڈہ، ہدا پارک، افسر کالونی، احمد کالونی، بغداد کالونی میں واٹر ورکس ڈپارٹمنٹ سیور نیٹ ورک کی جاری ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا اور اے آئی ایم آئی ایم پارٹی کے شریک کارپوریٹرز محمد ہارون فرحان، محمد بدر الدین اور سرگرم کارکن کے ساتھ ملاقات کی۔ We'll be right back.